اس محفل کے اختتام پر آن پہنچے ہیں اور ہمارے ساتھ ہمارے اس محفل کے صدر محترم شہباز خواجہ صاحب موجود ہیں جو اپنے خوبصورت کلام سے ہم سب کو محظوظ کریں گے. جناب شہباز خواجہ صاحب. سہیل صاحب آپ کا بہت شکریہ, بزم سخن کا خصوصی شکریہ, اس کے علاوہ پاکستان کمیونٹی سینٹر کا شکریہ. مجھ سے بہت بہتر لوگوں نے بہت اچھے انداز میں آج کے دن کے حوالے سے بات کی ہے. میرا یہاں پہ آ جانا ایک ہی نسبت سے تھا اور وہ پاکستان کے حوالے سے. مجھے یہاں آ کے بتایا گیا کہ مجھے صدارت میں پھنسا دیا جائے گا جس کا نام میں عادی ہوں, اور بہرحال محبت آپ کی. اصولاً مشاعرہ وہاں ختم ہو جانا چاہیے تھا جہاں اقبال کا کلام انہوں نے سنا دیا تھا, کیونکہ اس کے بعد گنجائش نہیں رہتی. لیکن صدارت کے حوالے سے پھر میں بھی اپنے جذبات کا کچھ اظہار آج کے دن کے حوالے سے کرتا ہوں. پچھلے دنوں کچھ چند تازہ اشعار لکھے. جو چراغوں کی حفاظت کے سبب ملتی ہے, جو چراغوں کی حفاظت کے سبب ملتی ہے وہ اذیت بھی کسی اور کو کب ملتی ہے. جو چراغوں کی حفاظت کے سبب ملتی ہے وہ اذیت بھی کسی اور کو کب ملتی ہے. ہائے ہم صبحوں کی خواہش میں بھٹکتے ہوئے لوگ, ہائے ہم صبحوں کی خواہش میں بھٹکتے ہوئے لوگ, شب گزرتی ہے تو ایک دوسری شب ملتی ہے. ہائے ہم صبحوں کی خواہش میں بھٹکتے ہوئے لوگ, شب گزرتی ہے تو ایک دوسری شب ملتی ہے. اور خلتِ عشق نہیں روز ملا کرتی ہے دوست, خلتِ عشق نہیں روز ملا کرتی ہے دوست, اور یہ خلت کسی حقدار کو جب ملتی ہے. خلتِ عشق نہیں روز ملا کرتی ہے دوست, اور یہ خلت کسی حقدار کو جب ملتی ہے. اور تیری بخشش کی طلبگار ہے ساری دنیا, تیری بخشش کی طلبگار ہے ساری دنیا, منتظر ہم بھی ہیں اب ملتی ہے, اب ملتی ہے. تیری بخشش کی طلبگار ہے ساری دنیا, منتظر ہم بھی ہیں اب ملتی ہے, اب ملتی ہے. اور سانس لینے کی سہولت بھی نہیں ہے شہباز, سانس لینے کی سہولت بھی نہیں ہے شہباز, بات کرنے کی اجازت ہمیں کب ملتی ہے. سانس لینے کی سہولت بھی نہیں ہے شہباز, بات کرنے کی اجازت ہمیں کب ملتی ہے. جو چراغوں کی حفاظت کے سبب ملتی ہے وہ اذیت بھی کسی اور کو کب ملتی ہے. ایک اور غزل کے چند اشعار کے. ہزار ڈھونڈیں گے اہل جہاں نہیں رہے گا, ہزار ڈھونڈیں گے اہل جہاں نہیں رہے گا, مسافران عدم کا نشان نہیں رہے گا. کنارے چشم سے پھوٹے گی روشنی کی کرن, کنارے چشم سے پھوٹے گی روشنی کی کرن, فلک پہ چاند اگر ذوفشاں نہیں رہے گا. کنارے چشم سے پھوٹے گی روشنی کی کرن, فلک پہ چاند اگر ذوفشاں نہیں رہے گا. اور یہ اختیار ہواؤں کو کون دیتا ہے, یہ اختیار ہواؤں کو کون دیتا ہے, کہاں چراغ رہے گا کہاں نہیں رہے گا. یہ اختیار ہواؤں کو کون دیتا ہے,
کہاں چراغ رہے گا کہاں نہیں رہے گا. اور اگر یہ جبر کے سائے کچھ اور ساتھ رہے, اگر یہ جبر کے سائے کچھ اور ساتھ رہے, زمین رہے نہ رہے آسمان نہیں رہے گا. اگر یہ جبر کے سائے کچھ اور ساتھ رہے, زمین رہے نہ رہے آسمان نہیں رہے گا. میں ایک پیڑ کے سائے میں بھی سلگتا ہوں, میں ایک پیڑ کے سائے میں بھی سلگتا ہوں جو سوچتا ہوں کہ یہ سائبان نہیں رہے. میں ایک پیڑ کے سائے میں بھی سلگتا ہوں, میں ایک پیڑ کے سائے میں بھی سلگتا ہوں جو سوچتا ہوں کہ یہ سائبان نہیں رہے گا. ہزار ڈھونڈیں گے اہل جہاں نہیں رہے گا, مسافران عدم کا نشان نہیں رہے گا. بہت شکریہ. آپ کی بہت شکریہ. غزل کے شعر کے صدائے مجدائے لا تک نہ تو کے دھارے پر, صدائے مجدائے لا تک نہ تو کے دھارے پر چراغ جلتے رہے آس کے منارے پر. صدائے مجدائے لا تک نہ تو کے دھارے پر چراغ جلتے رہے آس کے منارے پر. عجیب اسم تھا لب پر کے پاؤں اٹھتے ہی, عجیب اسم تھا لب پر کے پاؤں اٹھتے ہی, میں خود کو دیکھتا تھا عرش کے کنارے پر. عجیب اسم تھا لب پر کے پاؤں اٹھتے ہی, میں خود کو دیکھتا تھا عرش کے کنارے پر. اور عجیب عمر تھی صدیوں سے رہن رکھی ہوئی, عجیب عمر تھی صدیوں سے رہن رکھی ہوئی, عجیب سانس تھی چلتی تھی بس اشارے پر. عجیب عمر تھی صدیوں سے رہن رکھی ہوئی, عجیب سانس تھی چلتی تھی بس اشارے پر. وہ ایک آنکھ کسی خواب کی تمنا میں, وہ ایک آنکھ کسی خواب کی تمنا میں, وہ ایک خواب کے رکھا ہوا شرارے پر. وہ ایک آنکھ کسی خواب کی تمنا میں, وہ ایک خواب کے رکھا ہوا شرارے پر. اور اسی زمین کی جانب پلٹ کے آنا تھا, اسی زمین کی جانب پلٹ کے آنا تھا, اتر بھی جاتے اگر ہم کسی ستارے پر. اسی زمین کی جانب پلٹ کے آنا تھا, اسی زمین کی جانب پلٹ کے آنا تھا, اتر بھی جاتے اگر ہم کسی ستارے پر. اور متائے حرف کہیں بے اثر نہیں شہباز, متائے حرف کہیں بے اثر نہیں شہباز, یہ کائنات بھی ہے کن کے استارے پر. متائے حرف کہیں بے اثر نہیں شہباز, یہ کائنات بھی ہے کن کے استارے پر. اور اسی زمین کی جانب پلٹ کے آنا تھا, اتر بھی جاتے اگر ہم کسی ستارے پر. بہت شکریہ. اپنے ایک انتہائی خوبصورت کلام سے مستفیض فرما رہے تھے ہم سب کو صدر محفل جناب شہباز خواجہ. میں بزم سخن برطانیہ کی جانب سے آپ سب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا وقت نکالا اور آج کی اس محفل میں شریک ہوئے. آپ سب کی آمد کا بہت بہت شکریہ. آخر میں گزارش کروں گا مولانا سہیل باوا سے کہ تشریف لائیں اور دعا فرمائیں.